أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقوا الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر. ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. عزيزان گرامی، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں نے سورة البقرة کی آیت نمبر 249 سے تلاوت کی ہے، ہم آج اسی کی تفصیل پڑھیں گے انشاءاللہ. ایک اہم موضوع جو کہ گزشتہ درس میں رہ گیا تھا، اس لیے کہ بار بار ایک لفظ آ رہا ہے، الملک، بادشاہ. ان اللہ قد بعث لکم طالوت ملکا، اللہ نے تمہارے لیے طالوت کو بطور بادشاہ کے بھیجا ہے. اس سے کہیں یہ غلط فہمی نہ ہو کہ اللہ تعالی نے ملوکیت کو جائز قرار دے دیا. اہم بات یہ ہے کہ دین میں کسی ایک صورت پہ اکتفا نہیں ہے. دیکھیے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا جو انتخاب ہوا وہ ایک چھوٹی سی مجلس میں ہوا. حضرت عمر فاروق نے ان کا نام تجویز کیا اور اس مجلس کے سب لوگوں نے اس پہ اتفاق کیا، ثقیفہ بنی ساعدہ کی مجلس میں، اور حضرت خلیفہ حضرت ابوبکر صدیق خلیفہ منتخب ہو گئے. اس کے بعد تمام اہل مدینہ نے ان کے ہاتھ پہ بیعت کر لی. اس کے بعد پھر ملک کے تمام اطراف و اکناف سے لوگ آئے، سب نے حضرت ابوبکر صدیق کے ہاتھ پہ بیعت کر لی. اب یہ مشورے کی، انتخاب کی، یا آپ کہہ لیں جمہوریت کی ایک شکل ہے. اس کے بعد حضرت عمر کا خطاب انتخاب ہے، تو اس میں تو صرف حضرت ابوبکر صدیق نے حضرت عمر کو پروپوز کر دیا کہ میرے بعد یہ میرے جانشین ہوں گے. کسی مجلس میں انتخاب نہیں ہوا، نامینیشن، نامزدگی کر دی. معلوم ہوا کہ الیکشن بھی جائز ہے، اور حالات اگر اجازت دے رہے ہوں تو نامزدگی بھی جائز ہے، لیکن اس نامزدگی پہ پوری امت کو آخر کار اتفاق کرنا ہوگا، مشورہ ہے نا.
حضرت عمر کے نام پہ سب نے اتفاق کر لی. اب جو موقع آیا حضرت عمر کی شہادت کا, حضرت عمر فاروق زخمی ہو گئے, تو آپ نے فرمایا نہ تو اب ایسا موقع مجھے لگ رہا ہے جو سقیفہ بنی ساعدہ میں تھا, اور نہ مجھے ایسا موقع لگ رہا ہے جیسا حضرت ابو بکر نے کیا کہ ایک آدمی کو نامزد کر دی. حضرت عمر فاروق نے 6 آدمیوں کی کمیٹی بنا دی, یہ بالکل تیسرا الگ طریقہ ہے کہ جاؤ تم پورے ملک کے لوگوں سے, دانشوروں سے, متقی لوگوں سے, صاحب الرائے لوگوں سے مشورہ کر کے رائے قائم کرو کہ کسے خلیفہ ہونا چاہیے, اور ان 6 آدمیوں میں سے ایک آدمی خلیفہ منتخب ہو جائے. ہاں, ایک آدمی خلیفہ منتخب نہیں ہو سکتا, اور وہ مشورہ دے سکتا ہے, وہ حضرت عمر فاروق اپنا بیٹا ہے. بیٹے کو تو ڈسکوالیفائی کر دیا کہ یہ مشورہ تو دے سکتا ہے, خود خلیفہ بن نہیں سکتا, انہیں 6 میں سے ایک بنا دو. یہ بالکل ایک الگ چیز ہوگی. اس کے بعد حضرت عثمان کے بعد حضرت علی کا جو انتخاب ہوا ہے وہ بالکل الگ طریقے سے ہوا. تو معلوم ہوا کہ اسلام کو اس بات سے غرض نہیں ہے کہ تم طریقہ کیا اختیار کرتے ہو, صورت کیا اختیار کرتے ہو. غرض اس بات سے ہے کہ جو بنیادی قواعد ہیں, جو اصول قرآن نے بیان کیے ہیں کہ اگر پارلیمنٹ ہو تو پھر کیسی ہو, انسان کے بچوں کی تو ہو, مشورے سے آئی, چن چنا کے انتخاب کر کے آئی, اور پتہ سارے کے سارے ان میں کچھ بھیڑیے ہیں, کچھ لومڑیاں ہیں, کچھ گدھے ہیں, تو یہ اسلام نہیں ہے. بے شک آپ الیکشن کراتے پھریں, 52 برس سے چلی آ رہی ہے جمہوریت, اور جیتتے صرف وہی ہیں جو جاگیردار ہیں, پیسے والے, یہ کوئی اسلام نہیں ہے. بادشاہت ہے تو ایسی بادشاہت ہے کہ اس نے اسلام کو پس پشت ڈال رکھا اور اپنا حکم منوا رہا ہے, وہ تو یہ طاغوت ہے. ہاں, اگر بظاہر دیکھنے میں وہ ایک ملک لگتا ہے, بادشاہ لگتا ہے, امیر ہے, لیکن اس نے شورا بنا رکھی ہے اور مشورے سے چلتا ہے اور اللہ کے قانون کو نافذ کر رہا ہے, تو یہ ملوکیت عین اسلام ہوگا. تو صورت سے غرض نہیں ہے, غرض اس بات سے ہے کہ مقصد پورا ہو, دین کو نافذ کیا جائے, جو حاکم ہے یا امیر ہے وہ اللہ کا حکم نافذ کرے, اپنا حکم نافذ نہ چل, اپنا حکم نہ چلائے, اور جو بھی کرے مشورے سے کرے. اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پابند کیا گیا, فرمائے گا وشاور ہوں فی الامر, ان کے ساتھ تمام معاملات میں مشورہ کیا کرو. فرمائے گا وہ امرہم شورا بینہم, ان کا معاملہ آپس کے مشورے سے چلتا ہے, تو مشورے کے تو سب پابند ہو گئے, تو ملوکیت بھی نہیں. اس لیے کہ ایک دن فرمایا کہ ان الملوک اذا دخلوا قرية افسدوها وجعلوا اعزة اهلها اذلة. یہ بادشاہ لوگ جب کسی آبادی میں داخل ہو جاتے ہیں تو اسے برباد کر دیتے ہیں, اور عزت والوں کو ذلیل کر کے رکھ دیتے ہیں. بادشاہت, ڈکٹیٹرشپ, اس کا خاصہ یہ ہوتا ہے کہ جو عزت والے ہوتے ہیں وہ بیچارے چھپتے پھر رہے ہوتے ہیں کہ ہماری عزت بچ جائے. اور بادشاہوں کو ایسے لوگ چاہیے ہوتے ہیں جو خوش آمدی ہوں, ان پہ کوئی تنقید نہ کریں, ان کو سیدھی راہ نہ سجھائیں. ہم نے چند روز ہی قبل دیکھا با
بلکہ 15 سال تک یہی دیکھتے رہے کہ ایک خوش آمدیوں کا جھرمٹ ہوتا تھا ہمارے وزیر اعظم صاحبان کے ارد گرد اور ان کو سپرمین بنا دیتے تھے. اب جو ان پہ تنقید کرتا تھا تو وہ سمجھتے تھے کہ یا تو یہ ہمارا دشمن ہے, تنقید جو کر رہا, اور یہ اتنا بے وقوف آدمی ہے کہ اس کو حالات کا ہی پتہ نہیں, میرے ہوتے ہوئے بھی ملک میں کوئی خرابی ہو سکتی. ایسی صورت ہو تو خواہ جمہوریت ہو خواہ ملوکیت ہو, سب شیطنت ہے, سب طاغوتیت ہے. تو اسلام کو کسی صورت سے کسی خاص نظام سے غرض نہیں ہے. یہ کہا جاتا ہے کہ جی اسلامی جمہوریت ابھی ہوگی تو اس میں سے ملوکیت بھی ہے, کسی خاص نظام سے غرض نہیں, مقصد سے غرض ہے کہ حکومت اللہ کی, اور جو اللہ کی حکومت کو اللہ کے حکم کو نافذ کر دے وہی صحیح حاکم ہے, وہی امیر ہے, اور اسی کی اطاعت کرنی چاہیے. طالوت کو اللہ تعالی نے ایسا ہی امیر بنا کے بھیجا, اور اللہ کے نبی نے دعا کی کہ ایسا امیر آئے. یہاں سے یہ بھی معلوم ہوا کہ نبی, اب نبی خود موجود تھے, نبی خود امیر ہوتا ہے, لیکن اللہ کے نبی نے یہ دعا کی کہ اے اللہ ایسا حاکم دے جو ان پہ اللہ کا حکم ٹھیک سے نافذ کرے اور ان سے جہاد کروائے. یہاں سے یہ بھی معلوم ہوا کہ اچھی حکومت کے لیے دعا کرنا, اب نبی کے ہوتے ہوئے بھی انہیں ایک اچھے مضبوط حاکم کی ضرورت تھی, دعا کی انہوں نے اور اللہ نے طالوت کو بھیج دیا. تو یہ حکومت کوئی گندگی نہیں ہے, اور یہ سیاست کوئی گندگی نہیں ہے, ورنہ اللہ تعالیٰ بادشاہ بنا بنا کے نہ بھیجتا. یہ صرف گندے ذہن کے لوگوں نے یہ بات پھیلا دی کہ میاں یہ دنیا داری ہے, یہ سیاست گندی چیز ہے, تم اپنا مسجد میں بیٹھو, تمہیں ان سے کیا غرض. یہی بات یزید نے امام حسین سے کہی تھی کہ ادھر تم کہاں آ رہے ہو, تم ادھر مسجد نبوی میں بیٹھو تبلیغ کرتے رہو. اور یہ ہمارے ہاں دربار میں قال اللہ اور قال رسول کا چکر نہ چلاؤ, حکومت ہمیں اپنی مرضی سے کرنے دو.